متصلي على رسول الكريم اما بعد میرے عزیز ساتھیوں ہمیں بہت ہی پیارا لگتا ہے کہ ہمارا ملک بہت ساری خوبیوں کا مجموعہ ہے اس مہان وارث نے ملک کو جیسے سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا انگریزوں نے خوب خوب تک پہنچائے انہوں نے ہم لوگ ہندوستانیوں پر بہت ظلم اٹھائے مگر ہمارے بزرگوں نے ہمارے جنرال نے اور خاص طور پر یہاں کے زمین گویا سونا ہوتی ہے ہمارے ملک میں ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں مل جل کر رہتے ہیں تمام بھارت ایک دوسرے کے تہواروں میں شرکت کرتے ہیں آپس میں خوشیاں بانٹتے ہیں تمام لوگوں کے رسم و رواج اور زبان اور لباس کے مختلف ہیں لیکن سب ہندوستان یہی کہتی ہے میرا بھارت ہے مجھے اپنے وطن سے پیار ہے میرا بھارت مہان ہے علماء اقبال نے کہا تھا ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا بے شک ہندوستان ہمارا وطن ہے نفرتوں کے نام سے بھی تبسم کرتے ہیں نفرتوں کے نام سے بھی تبسم کرتے ہیں محبتوں کے ساتھ ہم تکلم کرتے ہیں وہ وطن ہے وفاداری کا جو ثبوت مانگتے ہیں وہ وطن ہے وفاداری کا جو ثبوت مانگتے ہیں ہم تو وطن کی خاطر تیار ہو کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ زینہ خاتون خدیجہ خاتون مشاہد خاتون نظم کے لیے تیار رہیں گے اس کے بعد اس نظم کی آخری کڑی آمینہ خاتون اردو تقریر آپ حضرات کے سامنے پیش کریں گے آمینہ خاتون